आपको मैं थोड़ा सा बताऊं, मगर हर डिपार्टमेंट का
یہاں پر کوئی بھی بات کر سکتا ہے مگر شبیر احمد سرپنچ نے وہاں پر سیو کسی کے ساتھ بھی بات کیا مطلب جگہ بھی سکول پر آیا پھر بھی نثار احمد نے بولا اگر فیس واپس لیں گے بچے اٹھا کر لے وہ پرویز احمد پارٹی سیو آفیسر کے سامنے ویڈیو پر دے دیا وہاں پر میں گیا وہاں پر کوئی ایاز صاحب کوئی انچارج تھا اس نے بھی بالکل نہیں مطلب وہاں پر دیا پھر میں نے میڈیا کو بھی دیا شکریہ دو سال مگر جو پچھلے سال تھا 2024 اس میں کوئی فیس نثار احمد